بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم. وہ خدا رحمان ہے جو عرش پر جلوہ فرما ہوا، اور جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے، اور جو کچھ گیلی مٹی کے نیچے ہیں، سب اسی کا ہے. اور اس کے علم کی شان یہ ہے کہ اگر تم پکار کر کوئی بات کہو تو وہ تو چھپے بھید اور نہایت پوشیدہ بات تک کو جانتا ہے. وہ اللہ ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کے اچھے اچھے نام ہیں.